اور मोहतमिम तो है ही, लेकिन ये तय हुआ कि आज के इस तारीखी मुशायरे के सदर आली वक़ार में मोहतरम महबूब आलम खान साहब, चुनांचे उनकी इजाज़त से मैं मुशायरे का आगाज़ करना चाहता हूँ। एक बार आप तालियों की गड़गड़ाहट में इस बात का यकीन दिलाएं कि आप लोग बहुत शुक्रिया। इज़्ज़त-माब नवाब महबूब आलम खान साहब, मोहतरम नमीन मित्तल साहब सीनियर IAS, उमर जलील साहब सीनियर IAS, मुअज़्ज़ज़ शोराए किराम और तहज़ीबों के शहर हैदराबाद के मुहज़्ज़ब सामईन किराम, मीर की एक रुबाई मुझे इस वक्त याद आ रही है। मीर ने कहा था, मिलिए उस शख्स से जो आदम होवे, नाज जिसको कमाल पर बहुत कम होवे, हो घर में सुखन तो दरावे या खल्क, खामोश हो तो एक आलम होवे। इन चार मिसरों के आईने में हम नवाब शाह आलम साहब की शख्सियत को देख सकते हैं, जिनकी याद में ये 5वां मुशायरा मुनक्किद किया जा रहा है। मोहतरम नवाब शाह आलम साहब की शख्सियत को चंद लफ्ज़ों में समेटना बड़ा मुश्किल काम है। उन पर थीसिस लिखे जा सकते हैं, लिखे गए हैं। उन पर सेमिनार कई दिन का हो सकता है, इसलिए कि शख्सियत एक थी, लेकिन उसने अपने बेशुमार चाहने वाले पैदा किए थे, इसलिए कि उसने वो काम किए पूरी ज़िंदगी कि जो काम सरकारों को करने चाहिए, जो काम इदारों को करने चाहिए, जो काम तंजीमों को करने चाहिए, वो काम तन्हे तन्हा मोहतरम शाह आलम खान साहब ने किए। और उन कामों में तालीम का काम था, सेहत का काम था। ये वो काम थे जो इंसान के बुनियादी हुकूक में शामिल हैं। एक ऐसी शख्सियत के जब हम उनका तसव्वुर करते हैं तो एक शेरवानी पहनी हुई एक शख्सियत और रोमी टोपी के साथ सुर्ख गुलाब लगाने वाली वो शख्सियत, दरस चाहे उनकी शेरवानी हो, चाहे उनकी टोपी हो या उनका वो सुर्ख गुलाब हो, ये उस शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं का अहाता करते हैं। इसलिए कि हैदराबाद जिस तहज़ीब के लिए एक ज़माने में मशहूर है, कुछ लोगों ने कहा कि जब नवाब साहब इस दुनिया से चले गए तो अपने साथ एक अहद को ले गए, अपने साथ उस तहज़ीब को ले गए जो हैदराबाद जिसके लिए मशहूर था। तो एक बड़ी बात है कि एक शख्स जाता है तो उसके साथ एक जहान चला जाता है, उसके साथ पूरा एक बाप ख़त्म हो जाता है। किस किस बात का जिक्र किया जाए, उन्होंने जो काम किया उसका सबसे अहम पहलू ये है कि उन्होंने इंसानियत के दर्द को महसूस किया था। जमाल एहसानी ने एक शेर कहा था कि ये सानेहा मेरे वहमो गुमान में भी न था, चराग सामने वाले मकान में भी न था। सामने वाले चराग घर में अंधेरे को महसूस करना बहुत आसान नहीं होता है। खंजर चले किसी पे तड़पते हैं हम अमीर, सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में है। मोहतरम नवाब शाह आलम साहब ने पूरी दुनिया के दर्द से अपने सीने को सजाया था, दुनिया के आंसुओं को अपनी आंखों का सुरमा बना लिया था। और यही वजह है कि आज उनके चले जाने के बाद न सिर्फ हैदराबाद बल्कि पूरी दुनिया इंसानियत अपनी नम आँखों से उनको खराज अक़ीदत पेश कर रही है। आइए दुआ करें अल्लाह से कि अल्लाह उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे, उनके दर्जात बुलंद करे और उनका जो मिशन है वो इसी तरह जारी व सारी रहे। दोस्तों, मोहतरम महबूब आलम खान साहब जो इस मुशायरे के फाउंडर हैं, निगरां हैं और आज मुशायरे की सदारत भी फरमा रहे हैं, उनके बारे में क्या अर्ज़ करूँ। देखिए, किसी बड़े खानवादे में पैदा होना ये किस्मत से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन उस बड़े खानवादे के तहज़ीब को, उसकी रिवायतों को बरकरार रखना ये इंसान का अपना अमल होता है, जो महबूब आलम खान साहब ने अपने अमल के ज़रिए करके दिखाया है। और मैं समझता हूँ कि जिस तहज़ीब का ज़िक्र किया था लोगों ने, अखबारों ने, रसायल ने, कि
محترم شاہ عالم خان صاحب کے ساتھ وہ تہذیب جدا ہو گئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ تہذیب ابھی زندہ ہے، محترم محبوب عالم خان صاحب کی شخصیت میں زندہ ہے، ان کے کاموں میں زندہ ہے۔ ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو صحت و سلامتی کے ساتھ اس مشن کو آگے بڑھانے کا عزم اور حوصلہ عطا کرے۔ آئیے حضرات، باتیں درمیان میں ہوتی رہیں گی، یہ چند گزارشات تھی جو میں نے ادا کی۔ یہ مشاعرہ جو انوار العلوم میں ہو رہا ہے، یہ دراصل کوئی کالج یا صرف تعلیمی ادارہ نہیں ہے، بلکہ ایک تربیت گاہ ہے۔ تعلیم کوئی بھی حاصل کر سکتا ہے، علم تو شیطان کے پاس بھی بہت تھا، لیکن شیطان کے پاس ادب نہیں تھا، تہذیب نہیں تھی۔ تو یہ ادارہ جو انوار العلوم کالج ہے، یہ تعلیم کے ساتھ ساتھ جس طرح قوم و ملت کی تربیت کر رہا ہے، اس کی مثال بہت کم دیکھنے کو ملتی ہے۔ ہم اس ادارے کی سلامتی کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ایسے اداروں کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے، تاکہ علم کے یہ اجالے اسی طرح پھیلتے رہیں۔ یہ 5واں مشاعرہ ہے۔ جب 4تھا مشاعرہ منعقد ہوا تھا تو اس کے بعد عالمی وبا کورونا پوری دنیا میں پھیل گئی تھی، اس لیے 2 سال کے وقفے کے بعد یہ 5واں نواب شاہ عالم خان مشاعرہ منعقد کیا جا رہا ہے۔ ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں محبوب عالم خان صاحب کو، ان کی پوری ٹیم کو، جن میں ذکر کروں گا، بڑی ناسپاسی ہوگی اگر میں ذکر نہ کروں محترم مصطفیٰ کمال صاحب کا۔ مصطفیٰ کمال صاحب جو اپنے آپ میں ایک ادارہ ہے، محترم نورانی صاحب، محترم سجاد صاحب اور ان کا اسٹاف پورا کالج کا، جس میں سبیہ تبسم صاحبہ ہیں، دیگر لوگ ہیں، کہ ان لوگوں کی ٹیم نے جس طرح سے یہاں شعراء کو جمع کیا ہے وہ ایک بڑی بات ہے۔ تو یہ مشاعرہ دراصل اردو کے فروغ کا ذریعہ ہے، جس کا ذکر ابھی خان صاحب نے اپنی تقریر میں کیا۔ مجھے اچھا لگا کہ اس زمانے میں جب لوگ اردو کو بھولتے جا رہے ہیں، مشاعرے پوری دنیا میں ہو رہے ہیں، لیکن پوسٹر پر اردو بہت کم ہوتی جا رہی ہے۔ اس مشاعرے کی خوبی یہ ہے کہ اس میں اردو نظر آتی ہے، اس میں محبوب عالم خان صاحب نے اردو کے فروغ کا ذکر کیا اور آپ سے یہ عہد کرایا کہ ہم اپنی زبان اور تہذیب کی بقا کے لیے جو کچھ بھی ہو سکے گا اپنی جانب سے کام کرتے رہیں گے۔ بہرحال ہم اس کے لیے بھی ارباب مشاعرہ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ آئیے مشاعرے کا آغاز کریں، وقت بہت ہو چکا ہے، بہت اہم شعراء ہیں۔ ابھی ذکر کیا محترم محبوب خان صاحب نے کہ بہت سے شعراء جو اس مشاعرے میں شامل ہوتے تھے وہ نہیں ہیں۔ گزشتہ 2 برس میں نہ صرف شعراء بلکہ ہماری زندگی کے مختلف شعبوں کی بڑی شخصیتیں ہم سے جدا ہو گئی ہیں۔ ہم کو ان کا غم بھی ہے، ہم ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، ہم ان کو بھی خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ لیکن اب جو لوگ ہیں، یہ وہ ٹیم ہے ہندوستان کی جن کے نام بھی آپ دیکھ رہے ہیں، جن کو آپ یہاں موجود بھی دیکھ رہے ہیں، کہ اس وقت ہندوستان کے جو نمائندہ ترین شعراء ہو سکتے ہیں وہ آج کے اس مشاعرے میں آپ اس اسٹیج پر دیکھ سکتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ ان کے لیے ایک بار زوردار تالیاں آپ بجائیں تمام شعراء کے لیے، کہ وہ شعراء یہاں پر جمع ہیں جو پوری دنیا میں ہماری نمائندگی کر رہی ہیں۔ نعت سرور کونین سے ہم عموماً اپنے مشاعروں کا آغاز کرتے ہیں، اس لیے نہیں کہ یہ رسم ہے، اس لیے نہیں کہ صرف ثواب حاصل ہوتا ہے، اس لیے نہیں کہ صرف ہمارے درجات بلند ہوتے ہیں، بلکہ ہم نعت شریف اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہماری محفلیں بارونق تو ہو ہی جاتی ہیں، لیکن کوئی بھی ایک شعر سن کر، ان کا نام نامی سن کر، اگر ہمارے دل میں ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کا کوئی جذبہ پیدا ہو جاتا ہے، کوئی چراغ روشن ہو جاتا ہے، تو سمجھو اس نعتیہ شاعری کا حق ادا ہو جاتا ہے اور مشاعرے کا حق بھی ادا ہو جاتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آج کے اس خوبصورت تاریخی مشاعرے کا آغاز بھی مبارک کلام سے ہونا چاہیے۔ آئیے عرش کے زینے کی طرف چلتے ہیں، رب سے ملنا ہے مدینے کی طرف چلتے ہیں، کس طرف چل دیے منزل نہ ادھر ہے نہ ادھر، لوٹیے مکہ مدینے کی طرف چلتے ہیں۔ آئیے وہیں سے سفر شروع کرتے ہیں۔ 1400 برس قبل جہاں عرب کے تپتے ہوئے ریگستان سے انسانیت کی خوشبو پھوٹی تھی، اس خوشبو کی آج بہت ضرورت ہے اس پوری دنیا کو، ان اجالوں کی ہمیں ضرورت ہے اس دنیا کے لیے۔ میں چاہتا ہوں کہ جناب اعظم شاکری صاحب سے میں اس وقت یہ گزارش کروں کہ براہ کرم وہ تشریف لائیں اور اپنے نعتیہ شعروں سے آج کے اس مشاعرے کا آغاز کریں۔ جناب اعظم شاکری صاحب کو میں آواز دے رہا ہوں
تشریف لائیے، آپ ان کا استقبال کیجیے۔ جناب عزم شاکری صاحب تشریف لا رہے ہیں۔